अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और आज की वीडियो जो है मैं आपको बताने लगी हूँ कि ये सूरत पढ़ने से हमारे कौन कौन से मसाइल जो है ना वो हल हो सकते हैं। जितनी बड़ी भी आपकी कोई हाजित है, मतलब बहुत ही ज़्यादा आप इस फील कर रहे हैं कि आपको मदद की जल्द से जल्द अल्लाह आपकी मदद करे और आपके लिए कोई रास्ता बनाए, और आप बहुत ज़्यादा मजबूर हैं। कुछ मजबूरियाँ ऐसी होती हैं जिसके लिए मतलब थोड़ा टाइम भी लग जाए तो हम लोग सब्र कर लेते हैं। कुछ ऐसी होती है कि हमें फ़ौरन जो है ना होता है कि ये काम हो जाए, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उस काम के लिए भी आप इस सूरत को अगर पढ़ेंगे ना तो आपकी, मैं कह रही हूँ ना, बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी से बड़ी हाजित भी जो है ना इंशाल्लाह अल्लाह ताला जो है ना, अगर अल्लाह ने चाहा ना तो बहुत जल्दी पूरी हो जाती है। थोड़ा सा ये मैं आपको बता दूँ इस सूरा के बारे में कि आप किस किस मुश्किल, किस किस परेशानी, किस किस हाजत के लिए इसको पढ़ सकते हैं। वैसे तो इसको आप वैसे भी पढ़ें तो इसकी बहुत ही फजीलत है। तो अगर आप इसको, मैं फिर ये दोबारा से वीडियो बना रही हूँ, मैं भी कुछ चीज़ें मैंने उस वीडियो में ना बताई, और कुछ मेरे न्यू जो सब्सक्राइबर हैं उन्होंने मेरी पुरानी वीडियोस को नहीं देखा, उनके लिए भी मैं ये दोबारा से वीडियो बनाती हूँ कि वो भी देख लें। क्योंकि फिर वो मुझे क्वेश्चन करते हैं कि प्लीज़ आप इस पे बता दें, हम परेशान हैं, ये परेशानी है तो आप इस पे वीडियो बना दें, तो मतलब बताएं क्या पढ़ें क्या करें। तो उनके लिए भी मैं ये वीडियो बनाती हूँ, क्योंकि वो पुरानी वीडियोज़ को तो उनको नहीं पता कि इस वीडियो में मैंने क्या कहा है। खैर, अब टाइम वेस्ट किए बिना जो है ना अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। मैं बात कर रही हूँ जिस सूरह के बारे में, वो है जी सूरत इखलास। सूरत इखलास जो है आपको वैसे ही पता है, कहते हैं कुरान की एक तिहाई जो है ना कुरान के बराबर जो है इसका सवाब है। और इसको पढ़ने की वैसे ही बहुत फजीलत है तो बहुत छोटी सी, लेकिन इसके जो है ना ये पढ़ने वालों के लिए बहुत बड़े बड़े मौज़ात होते हैं। और हम इसको किस हाजत के लिए पढ़ सकते हैं, इसको आप वैसे तो खुला पढ़ें, नमाज में पढ़ें, लेकिन जब आप बहुत ज़्यादा जो है ना परेशान हैं, आपको कोई भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो आप यकीन माने अगर आप इसको एक दफ़ा में तो नहीं अकेला बंदा पढ़ सकता, अगर वो कुछ चंद लोग घर के 3-4 लोग मिल के बैठ के पढ़ लें तो इसकी जो है ना बहुत ही जल्दी आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। थोड़ा सा लंबा वजीफ़ा है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसको जो है ना, चाहे तो इंसान कुछ भी कर सकता है। तो 3-4 लोग बैठ लें, अगर नहीं किसके घर में, मैं वो भी इससे बात याद आ जाती है, कुछ क्वेश्चन करते हैं जी हम तो अकेले हैं, हम नहीं इतना है, कैसे करें। तो वो 2-3 फैमिली मेम्बर और भी होते हैं, किसी को बुला लें, उनको बिठा के पढ़ लें। अगर आप इसको अव्वल आखिर जो है ना 11 बार दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ना है। मैं जो भी चीज़ बताऊँगी जितनी बार भी पढ़नी है उससे अव्वल आखिर आपने दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ना होता है। और टाइमिंग जो है वो आपने खुद सेट करनी है, किस टाइम पे आपको बेटर लगता है, आप फ्री हैं उस टाइम पे आपने पढ़ना है इसको। और पढ़ना आपने ऐसे है 11,000 बार, ये मैं पहले भी शायद एक बार बता चुकी हूँ, 11,000 बार सूरत इखलास को पढ़ना है। और रही बात के बीच में बात कर सकते हैं कि नहीं, वो तो आप कुछ भी कोई भी वजीफ़ा करते हैं बीच में बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन अगर बहुत मजबूरी हो, आप नहीं आंसर करना हो, तो वो हम बात कर सकते हैं। तो ये पढ़ के उसके बाद आप हस्बे तौफीक थोड़ा सा सदका दे दें, और इंशाल्लाह आपकी मुराद बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी। अगर आप 3 दिन लगातार ये अमल कर लेते हैं तो जो भी आपकी नेक ख्वाहिशात नेक होनी चाहिए, तो ये उसके लिए बहुत ही जो है ना, ये थोड़ा सा लंबा है, मैंने पहले भी बोला है, लेकिन ये बहुत ही जो है ना अफजल तरीन मैं कहूँगी कि एक तो सूरत है, और इसके जो तफसीर है ना, मतलब इसकी जो आपको मौज़ात और इसकी जो आपको अब मैं अपने लफ्ज़ों में कैसे बताऊं कि आप खुद ही समझ सकते हैं कि आपकी ख्वाहिश को बहुत जल्दी पूरा करेगी। और इसके ये है कि इसके बेनिफिट भी सुन लें, मतलब आप किस किस चीज़ के लिए पढ़ सकते हैं, मैंने पहले बताया था। किसी इंसान को ऐसी जो है ना मर्ज़ लग जाता है, ऐसे मूजी कहते हैं ना, कोई बीमारी कुछ ऐसी जिसका इलाज जो है वो तो चल रहा होता है, लेकिन वो डर उसको होता है कि उसकी वजह से मेरी मौत जो है वो ना हो जाए। अक्सर ऐसा होता है, ऐसी बीमारी लाहक हो जाती है, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। उसके लिए अगर आप इसको डेली पढ़ते हैं, 100 बार पढ़ के, मतलब 100 बार पढ़ के, एक तस्बीह पढ़ के, तो एक पानी पे दम करके पी लेते हैं, तो इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द फ़र्क पड़ेगा। आपको उस बीमारी से कोई भी ऐसा नुकसान नहीं, ऐसी भी वैसे मौत उसकी वजह से आपको लाहक नहीं होगी। मतलब आप, अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखेगा। आपका जो भी डर एक होता है ना,
کہ ہم اس کی وجہ سے کچھ ہو نہ جائے، کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اور جو انسان جو ہے نا، اس کو کسی کو گمز کا پرابلم ہے، کسی کو مطلب ہوتا ہے نا دانتوں کا، مطلب گمز کا پرابلم، منہ کی کوئی بھی بیماری ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہی، آپ میڈیسن لے رہے ہیں نہیں ٹھیک ہو رہی، تو اس کو آپ 41 ٹائم، ٹھیک ہے، 41 ٹائم بعد جو ہے نا پڑھ کے جو ہے نا کسی چینی یا مصری پہ، ٹھیک ہے، یہ میرا آزمایا ہوا بھی ہے، اس پر دم کرتے ہیں تو اس کو کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ آپ کے جو بھی وہ منہ میں جو بھی آپ کے گمز کا جو بھی آپ کا پرابلم ہے، چھالے ہو جاتے ہیں، دانے کسی کو بن جاتے ہیں، تو وہ انشاءاللہ آپ کو اس سے آرام ملے گا، ٹھیک ہے۔ یہ سب وہ بتا رہی ہیں جو میں نے آزمایا ہوا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے، جو انسان کو لگے اس کا ایمان کمزور ہو چکا ہے، اس کو عجیب سے کہتے ہیں نا کہ آج کل جن لوگوں کو اپنے بچوں کی بہت پرابلم ہے، کہ آج کل میڈیا کا دور ہے اور ان کے بچے جو ہیں وہ کسی کے بہکاوے میں نہ آ جائیں، کسی کی باتوں میں نہ آ جائیں، سمجھ رہے ہوں گے آپ میری اتنی سی بات کو، پیرنٹس تو بہت جلدی سمجھ جاتے ہیں، اور جو انسان خود اتنا سینسیبل ہے کہ ابھی اس کی شادی نہیں ہوئی، جو لوگ مجھے ینگ جنریشن بھی سنتی ہے، اگر وہ اپنے لیے ڈیلی یہ ایک تسبیح بھی پڑھ لیتے ہیں سورۃ اخلاص کی، تو وہ اس طرح کی جو ہے نا چیزوں سے محفوظ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے گا، ان کا ایمان جو ہے وہ اسٹرانگ ہوگا، اور ان کو جو ہے نا ان چیزوں سے وہ بچ کے رہیں گے۔ یہ اس کی بہت زیادہ جو ہے نا تاثیر ہے۔ اور ویسے اگر آپ سورۃ اخلاص کو جو ہے نا، جو لوگ جو ہے جن کو ڈاکٹروں نے، میں نے بتایا تھا پریگننسی کا کوئی مسئلہ ہے، کوئی ہارمونز کا پرابلم ہے، ڈاکٹر کہتے ہیں نا، اکثر کہتے ہیں کہ وہ نہیں بن سکتے، اور ایک عورت کے لیے نا ماں نہیں بن سکتی، کوئی بھی مسئلہ آ جاتا ہے، اینی پرابلم، ٹھیک ہے، تو وہ اگر اس کو ڈیلی 1000 بار پڑھنا سٹارٹ کرتے، 1000، ٹھیک ہے، 1000 بار پڑھے، 1000 دفعہ پڑھے، تب تک میں تو یہ کہوں گی تب تک پڑھیں جب تک ان کا یہ پرابلم سالو نہیں ہو جاتا، انشاءاللہ بہت ہی جلدی ان کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا، اور وہ جو ہے نا اگر ان کو کوئی بھی مسئلہ وہ بتاتے ہیں نا اس کی وجہ سے کوئی پرابلم ہو جاتا ہے، ایک تو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، ایک دیر ہوتی ہے، اور مطلب ایک تو کہتے ہیں آپ کے سب ٹیسٹ کلیئر ہے، اور ایک کہتے ہیں ٹیسٹ میں کوئی پرابلم ہے، کوئی ہارمونز کا پرابلم ہے، دونوں میاں بیوی اس کا پانی پیے 1000 بار ڈیلی پڑھ کے، تو انشاءاللہ ان کی کوئی بھی اس طرح کا مسئلہ ہوگا، بیماری ہوگی، کوئی بھی تکلیف، ہارمونز کی کوئی بھی پرابلم ہوگی، وہ سالو ہو جائے گی۔ اس کی بہت زیادہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ سورۃ اخلاص کو معمولی سا مت لیں۔ اگر آپ کے رزق میں پرابلم ہے، رزق کا بھی جو ہے مسئلہ کتنا بڑا ہوتا ہے، کوئی بھی کاروبار کا، کوئی بھی مطلب جاب نہیں ہے، کسی بھی قسم کا، اگر آپ کا بزنس ہے وہ نہیں چل پا رہا، تو اس کو آپ ڈیلی، اسی کو ہی آپ نے ڈیلی جو ہے نا آپ اس کو 129 ٹائم پڑھ لیں، ٹھیک ہے، 129 ٹائم پڑھ لیں، اگر ہو سکے تو اس کو اگر آپ 1000 بار، آپ بھی اس کو 1000 بار پڑھتے ہیں نا، اسی نیت سے، اپنے رزق کی نیت سے، کسی کی شادی نہیں ہو پا رہی، کوئی بھی مسئلہ ہے، مطلب کسی بھی قسم کا، تو 1000 بار آپ 1000 بار پڑھتے ہیں، ڈیلی کا معمول بنا لیتے ہیں، تو انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں آپ کو جو ہے نا خوشخبری ملے گی، کچھ ہی دنوں میں آپ کا مسئلہ جو ہے نا وہ سالو ہو جائے گا۔ اور اس کو تو آپ کو پتہ ہے، اس سورہ کو تو جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سورۃ اخلاص، فلق و ناس پڑھ کے اپنے پورے مطلب جسم پہ، ہاتھوں پہ پھونک مار کے، جسم پہ ہاتھ لگا کے، مطلب پورا ویسے ہاتھ لگا کے سوتے تھے، یہ آپ نے بھی سنی ہوگی حدیث، تو اس کو ویسے بھی جو ہے نا ہمیں پڑھنا چاہیے، نماز میں بھی پڑھیں اور اس کو چلتے پھرتے پڑھیں، لیکن اگر آپ کی کوئی یہی مشکلیں ہیں، پریشانی ہیں، اس کے لیے پڑھیں جو میں نے آپ کو بتایا، تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ کتنی جلدی آپ کے مسئلے حل ہوں گے، آپ کا ایمان، سب سے بڑی بات آپ کا ایمان مضبوط ہوگا، تو یہ پڑھنے والا جو ہے نا اس کی برکات جو ہے نا تب پتہ چلے گی جب وہ اس کو پڑھے گا، چھوٹی سی ہے، بہت جلدی پڑھ لی جاتی ہے، اور آپ کو جو ایک سکون آئے گا نا یہ پڑھ کے سورۃ اخلاص، میں کہتی ہوں کہ جو آپ اتنے بڑے وظائف کرتے ہیں نا سب چھوڑ دیں گے، اور آپ اسی طرح چھوٹی چھوٹی جو ہے نا ہمیں لگتی ہیں صورتیں، جیسے میں نے کئی بار استغفار کا بتایا، یہ چیزیں جو ہے نا ان کی تاثیر بہت زیادہ ہے، ان کے فائدے بہت زیادہ ہیں، اور ان کی فضیلت جو ہے نا اگر ہم بتانے بیٹھے شاید ہم بتا نہیں پاتے، ہم صرف اتنی بتا پاتے ہیں جو آج کل لوگوں کو پرابلم اس دنیا میں بھی ہے، آپ کے مسائل حل ہوں گے اور آخرت میں بھی ہوں گے،
تو آپ یقین مانیں ایک دفعہ میری بات جو لوگ سنتے ہیں، جو میری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، پسند کرتے ہیں، آپ یہ چیزوں کو فالو کرنا شروع کریں، دین کو مضبوطی سے تھام دیں، اللہ پر یقین رکھیں، پھر دیکھیے گا آپ کی منزلیں، آپ کی پریشانیاں کیسے ختم ہوتی ہیں۔ آپ ایک مطمئن سے ہو جاؤ گے، آپ کا بھروسہ اللہ پر اتنا ہو جائے گا کہ آپ کہو گے ہمیں کوئی دوست، کوئی چیز، کوئی رشتہ دار کچھ نہیں چاہیے، بس اللہ ہمارے ساتھ ہے، ہم نے دنیا کی ہر چیز پا لی ہے۔ آپ ایک دفعہ کریں، اور بس اپنی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیں، مجھے صرف آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، مجھے، میرے بچے کو، میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اچھا سا کمنٹ اپنی بہن کو کر دیا کریں، کیونکہ مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے جب آپ اچھا سا کمنٹ کرتے ہیں، اور مجھے بھی، میرے لیے، اور جو کہتے ہیں دعا کریں، تو میری تو آپ سب کے لیے دعا ہے، جتنی لوگوں کی جو بھی نیک خواہشات ہیں اللہ اسے پوری کرے، جس کی جو جو مجبوریاں ہیں، پریشانیاں ہیں، اللہ دور کرے، اور ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تو اگر آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ جاتے جاتے جو ہے نا ایک اچھا سا کمنٹ ضرور کر دیجیے گا، اور اگر بولنے میں، کہنے میں کچھ کوتاہی ہو گئی ہو تو مجھے اس کو اگنور کیجیے گا، اور اللہ بھی معاف کرے۔ کہنا کچھ اور ہوتا ہے سم ٹائم، جو ہے نا میں بتاتی ہوں، پھر بھی جب آپ بات کرتے ہیں نا کیمرے کے سامنے تو جو ہے نا آپ کے الفاظ جو ہے نا وہ جو کرتے ہوں گے ان کو ہی پتہ ہے، وہ بولنا جو ہوتا ہے نا بہت سوچ سمجھ کے یہاں پہ بولنا پڑتا ہے۔ ویسے آپ نارمل ولاگنگ کر رہے ہو نا، وہ اتنا ٹف نہیں ہوتا، وہ تو انسان مذاق میں سب کچھ بول بھی دیتا ہے، دکھا بھی دیتا ہے، لیکن جب اس طرح کے کسی ٹاپک پہ ہم کسی ٹاپک کو ڈسکس کرتے ہیں یا بتاتے ہیں نا، تو یہ بہت سوچ سمجھ کے بتانا پڑتا ہے۔ زیادہ لمبی ویڈیو نہ ہو جائے، مجھے دے اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔